अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने चैप्टर नंबर 2 डिस्कस करना है अपनी इकोनॉमिक्स के इस लेक्चर के अंदर। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाते हैं बराह रास्त तबादले का निज़ाम क्या होता है। आपको पता है बार्टर सिस्टम हमारे पास क्या होता है? चीज़ों के बदले चीज़ों का लेन देन, एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ लेना आपके पास क्या कहलाता है? बराह रास्त तबादले का निज़ाम कहलाता है। सो अगर हम इसको रीड डाउन करें तो आपको वो कहता है, तरीक से साबित है कि इंसान का इब्तदाई मुआशी दौर सादा मगर पसमानदगी का शिकार था। लोगों की जरूरियात में दूध थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ इंसान मौजिब और बाशाऊर होता चला गया। इसमें वो क्या कहते हैं कि अगर आप इन द पास्ट, अगर आप पास्ट में देखो तो आप ये देखते हो कि बहुत ज्यादा लोगों का बहुत ही सादा माहौल था लोगों के दरमियान में, लेकिन अगर आप इन फ्यूचर देखते हो तो लोगों के इतने ज्यादा रहन सहन के तरीके, हर तरह की चीज बदल गई है। अगर आप बार्टर सिस्टम, पुराने जमाने का बार्टर सिस्टम की बात करते हो तो उसके अंदर क्या आता है कि बार्टर सिस्टम वो तब जो होता था, एक शहर से दूसरे शहर हवाई जहाजों के जरिए नहीं हुआ करता था बल्कि बहरी जहाजों के जरिए हुआ करता था। लेकिन अगर आप आज की बात करते हो तो आज बहुत ज्यादा जदीद आपके पास टेक्नोलॉजीज है जिसके जरिए आप क्या करते हो, अपने बार्टर सिस्टम को कंटिन्यू करते हो। तो इस पूरे पैराग्राफ के अंदर वो यही एक्सप्लेन कर रहा है कि आप दोनों के बार्टर सिस्टम को कंपेयर नहीं कर सकते, दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। फिर सेकंड पॉइंट अगर आप बात करते हो तो हम देखते हैं कि ज़र का इत्तका क्या होता है। ज़र का इत्तका अगर आप देखना चाहते हैं तो वो कहता है, बराह रास्त तबादले के निज़ाम की खामियों ने इंसान को ऐसा आला तबादला तलाश करने पर मजबूर कर दिया कि जो खेजबाला मुश्किलात पर काबू पा सके और लोग अपनी जरूरियात की अशिया का लेन देन बआसानी कर सके। क्या कहता है कि ज़र की इत्तका ने, ज़र की जब इतनी ज्यादा कदर की गई तो ज़र ने आपको क्या सिखाया कि आप आसानी से अपनी एक चीज से दूसरी चीज किस तरह आप एक्सचेंज कर सकते हैं। क्योंकि जब पैसे नहीं आए थे तो पैसे से पहले बहुत ज्यादा मुश्किल आती थी, लेकिन अब ज़र के इर्तिका के इस्तेमाल में होने वाली अशिया के तमाम, इसमें वो आपको क्या कहना चाह रहा है कि ज़र जो है, ज़र हमें बहुत ज्यादा फायदा पहुंचा रहा है। पैसा जो है हर जगह इस्तेमाल हो रहा है, चाहे वो तहजीबी माहौल हो, मुआशी हो या सनती तरक्की। आप हर तरह के माहौल में देख सकते हैं कि हर निजाम में ज़र का इस्तेमाल बहुत ज्यादा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। उसके बाद हमारे पास ज़र की कुछ तारीफें हैं। पहली तारीफ वो आपको क्या कहता है कि प्रोफेसर वॉकर के मुताबिक हमारे पास ज़र की तारीफ क्या है। ज़र से मुराद वो शय है जो बतौर ज़र अपने फराइज सर अंजाम देती है। क्या कहता है कि ज़र एक ऐसी शय है, आपके पास ज़र एक ऐसी चीज है जो अपने फराइज खुद अंजाम देती है। ये कौन कह रहा है? प्रोफेसर वॉकर कह रहा है। वॉकर के उसके बाद प्रोफेसर मॉर्गन क्या कहते हैं कि ज़र वो शय है जो आमतौर पर कर्जों की अदायगी के लिए इस्तेमाल होता है। मतलब आप ज़र को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हो, इसके मुताबिक ज़र की क्या तारीफ है कि आप पैसे जो है, आप कर्जा लेते हो किसी भी बैंक से, पहले जब आप कर्जा लेते थे तो आप अपनी कोई कीमती चीज रखवा के आते थे, लेकिन अब आप कर्जा जो है ज़र की फॉर्म में भी ले सकते हो। तो ये आपके लिए इस लिहाज से भी फायदेमंद कहलाएगा। फिर वो कहते हैं, उसके बाद आपके पास ज़र की एक और तारीफ है जो क्राउथर ने की है। वो कहता है कोई भी वो शय जो ज़र कहलाती है जिसे आला तबादले की हैसियत से कबूलियत आमा हासिल हो, उसे आप क्या कहते हो? ज़र कहते हैं। मतलब ज़र क्या है कि आप कोई भी ऐसी चीज जो आप इस्तेमाल कर रहे हो किसी भी खास चीज के, उसको आप क्या कहते हो? ज़र कहते हो। तो इस लिहाज से अगर आप ज़र की इन तारीफों को पढ़ो तो आपको पता चलता है कि ज़र जो है एक बहुत ही अहम चीज है। अब इस पेज पे लास्ट जो आपके पास तारीफ की गई है वो क्या है? वो कहते हैं ज़र, ये जेएम केन्स कहता है, ज़र वो शय है जिसके जरिए उधार के मुआहिदों और कीमत के मुआहिदों की अदायगियां चुकाई जाती हैं और जिसकी शक्ल में आम कुवत खरीद का जखीरा किया जाता है। इस लाइन का क्या मतलब है कि आप ज़र जो है, एक आप फॉर एग्जांपल, आप मिसाल के तौर पर आपने किसी से उधार लिया, अब आप उसको उधार जो है, ऑब्वियस जाहिर सी बात है कि पैसे अगर आपने किसी से लिए तो आप उसको पैसे ही वापस करोगे। आप ऐसा तो नहीं ना कर सकते कि आप पैसे की बजाय उसको अपना कोई जेवर दे दो। तो ज़र इस लिहाज से आपको बचाता है कि आपने अगर किसी से कोई उधार लिया तो आप उसको ज़र की फॉर्म में ही वापस लौटाओ, और अगर आप उसकी अदायगी पूरी कर देते हो तो ये आपके पास क्या कहलाता है? ज़र का इत्तका कहलाता है। कि मतलब ज़र की बहुत ज्यादा वैल्यूएशन दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। सो अगर हम आगे डिस्कस करें तो आपके पास ज़र के कुछ प्राइस हैं। ज़र के हमारे पास प्राइस क्या आ जाते हैं? पहला प्राइस आपके पास आ जाता है आला तबादला। आला तबादला हमारे पास क्या होता है? आला तबादला के अंदर वो आपको कहता है एशिया का लेन देन करते वक्त ज़र बतौर आला तबादला अपना काम सर अंजाम देते हुए पैदाइश दौलत, तकसीम दौलत और तबादला दौलत के अमल को तकवीयत बख्शता है। क्या कह रहे हैं कि अगर आप ज़र की बात करो तो ज़र आपके लिए बहुत ही अहम किरदार अदा कर रहा है। किस लिहाज से?
وہ آپ کی دولت میں انکریمنٹ بھی کرتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ تقسیم کرتے ہو, جو آپ ڈویژن کرتے ہو, اس میں بھی زر آپ کی بہت زیادہ مدد کرتا ہے. تو اس لحاظ سے اگر آپ اس پورے پوائنٹ کے اندر یہی ایکسپلین کیا گیا ہے کہ جو عام بندہ ہے وہ زر کا استعمال بہت اچھے طریقے سے بھی کر سکتا ہے. پہلا فرائض زر کا کیا ہے؟ اعلیٰ تبادلہ کرنا, یعنی کہ ایکسچینجنگ کرنا, ایک جگہ سے دوسری جگہ بیچنا. پھر آ جاتا ہے پیمانہ قدر. پیمانہ قدر کیا ہوتا ہے؟ میئر آف ویلیو, یعنی زر اشیاء خدمات کی قدر کی پیمائش کا کام بخوبی سر انجام دیتا ہے. جس طرح گندم, چینی, چاول وغیرہ کی پیمائش کے لیے مختلف اوزان کے بارڈ, کپڑے کی پیمائش کے لیے میٹر. اب جیسے مثال کے طور پر اگر آپ بازار جاتے ہو اور جا کے آپ کوئی کپڑا وغیرہ خریدتے ہو, تو جب وہ جس آدمی سے آپ کپڑا خرید رہے ہو وہ آپ کو میئر کر کے کپڑا دیتا ہے, تو پیمانہ قدر کا یہ آپ کا کیا کہلاتا ہے؟ پیمانہ قدر کہلاتا ہے, کہ وہ آپ کو ایک میئرمنٹ کر کے آپ کو کپڑا دیتا ہے, ایکسٹرا کپڑا وہ آپ کو نہیں دیتا. تو زر اس لحاظ سے بھی آپ کے فرائض میں استعمال ہوتی ہے. تھرڈ آ جاتا ہے انتقال قدر. انتقال قدر کیا ہوتا ہے؟ کہ آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دیتے ہو, اور منتقل کرنا کہتے ہیں براہ راست تبادلہ قدر. تبادلے میں قدر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بڑا مشکل کام تھا, لیکن آج کل یہ مشکل کام نہیں ہے, کیونکہ آج کل آپ زر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ آسانی سے منتقل کر سکتے ہو. تو اس لحاظ سے بھی زر جو ہے ایک اہم اپنا فرض ادا کر رہا ہے. چوتھا پوائنٹ آ جاتا ہے حکومتی ادائیگیاں اور وصولیوں کا ذریعہ. زر حکومت کے لیے ادائیگی اور وصولیوں کے لیے معیار کا کام بھی سر انجام دیتا ہے. اب زرعی نظام میں حکومت اپنے تمام واجبات مثلاً ٹیکس, موصولات, مالیہ, جرمانے اور یوٹیلیٹی بل وغیرہ اور ادائیگیاں, مطلب جو تنخواہیں وغیرہ, وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ پاسٹ کی بات کرو تو پاسٹ میں اتنی زیادہ سہولتیں موجود نہیں تھی, لیکن اگر آپ فیوچر کی بات کرو تو زر جو ہے اتنا زیادہ استعمال ہو رہا ہے کہ اب جیسے جو آپ کو تنخواہیں ملتی ہے, جو آپ کو وظائف ملتے ہیں, پینشن ملتی ہے, اس کے علاوہ جو آپ جرمانے پے کرتے ہو, ٹیکس پے کرتے ہو, سارے کس فارم میں کرتے ہو؟ زر کی فارم میں پے کرتے ہو. تو یہ آپ کے پاس کیا ہے؟ ایک اہم فرض ہے زر کا, جو زر جو ہے بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس پانچواں جو پوائنٹ آ جاتا ہے وہ آ جاتا ہے معاشی ترقی, کہ معاشی ترقی میں اب زر کا کیا کردار ہے, زر کس طرح فرض اپنا ادا کر رہا ہے معاشی ترقی کے اندر. تو وہ کہتے ہیں کسی ملک کی معاشی ترقی میں زرعی نظام کے مستحکم ہونے اور قیمتوں کے نظام کے مؤثر ہونے کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے, کیونکہ جس ملک میں زر کی گردش مناسب ہو وہاں کا معاشی ڈھانچہ مضبوط ہوتا ہے. ظاہر سی بات ہے جہاں پر زر کی اہمیت ہو وہی کیا ہوتا ہے؟ ترقیاتی ملک وہی کہلاتا ہے. تو معاشی ترقی بھی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جس ملک, اب مثال کے طور پر اگر ہم لوگ کسی باہر کے ملک کی, آؤٹ آف کنٹری کی بات کریں, تو وہاں پر ان کی کرنسی کی اماؤنٹ اچھی ہے, تو وہاں پر معاشی ترقی بھی اچھی ہے اور وہ دن بہ دن ترقی بھی کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم اپنے ملک کی بات کریں تو یہاں پر اتنی زیادہ ترقی نہیں ہو رہی. کیوں نہیں ہو رہی؟ کیونکہ ہماری جو زر ہے اس کی کوئی قدر نہیں کی جاتی, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, اس کی کرنسی کی کوئی اتنی زیادہ قیمت نہیں رکھی جاتی. اور اس سے نیچے کچھ متفرق فرائض ہیں جو آپ لوگوں نے خود تیار کرنے, ایک منٹ بعد ریڈ کرنے ہیں, بہت ہی سارے وہی کانسیپٹ اگین ریپیٹ کیے گئے ہیں. کہ وہ کہتے ہیں کہ جو زر ہے, مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس زر نہیں ہے تو آپ کے پاس سونا چاندی وغیرہ ہوں گے تو آپ اس کے بدلے زر بھی لے سکتے ہو. پھر ہمارے پاس کچھ زر کی اقسام آ جاتی ہیں. پہلی اقسام آپ کے پاس آ جاتی ہے داتی زر. اس کے بعد داتی زر کیا ہوتی ہے؟ اوبیسلی جو آپ کے پاس داتی زر, ہمارے پاس وہ زر ہوتی ہے جو آپ کی لوہا, سونا چاندی سے زر پروڈیوس ہوتی ہے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ داتی زر کہتے ہیں. اگلی زر آپ کے پاس آ جاتی ہے معیاری زر. معیاری زر آپ کے پاس کیا ہوتی ہے کہ معیاری زر کی ظاہری اور حقیقی قدر و قیمت آپس میں برابر ہوتی ہے. اس کے اندر آپ کے پاس کیا آ جاتا ہے؟ مطلب ایک سٹینڈرڈ آ جاتا ہے آپ کی منی کا, کہ کیا سٹینڈرڈ ہے آپ کی اماؤنٹ کا, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ معیاری زر کہتے ہیں. پھر آ جاتی ہے علامتی زر. علامتی زر کی ظاہری قدر و قیمت اس کی حقیقی قدر یا سکے میں موجود قدر و قیمت سے کہیں زیادہ ہوتی ہے. اس میں کیا کہہ رہے ہیں؟ علامتی زر کیا ہوتی ہے؟ جو آپ کے پاس ٹوکنز ہوتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہو؟ علامتی زر کہتے ہیں. علامتی زر کے اندر وہ آتے ہیں, جیسے اب آپ کے پاس سکے جو ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس کس میں آ جاتے ہیں؟ علامتی زر میں آ جاتا ہے. اگلی ٹائپ آ جاتی ہے کاغذی زر. کاغذی زر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ کاغذی زر حکومت یا حکومت کا مرکزی بینک جاری کرتا ہے. مطلب یہ جو زر ہے صرف اور صرف حکومت جاری کر سکتا ہے یا مرکزی بینک دے سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی اس زر کو جاری نہیں کر سکتا. پھر ہمارے پاس آ جاتی ہے بدل پذیر کاغذی زر. اس میں کیا ہوتا ہے؟ جسے حکومت یا مرکزی بینک مطالبے کی صورت میں یعنی سونا چاندی یا منظور شدہ زر تبادلے کی شکل میں بدلنے کا پابند ہوتا ہے. یعنی کہ اس کے اندر کیا آ جاتا ہے؟ بدل پذیر میں کیا آ جاتا ہے؟ سونا چاندی وغیرہ آ جاتا ہے. اس کو اگر آپ بدلوانا چاہتے ہو تو آپ حکومت سے اس کو ایکسچینج کروا سکتے ہو. اور اگر آپ بات کرتے ہو غیر بدل پذیر کاغذی زر,
تو اس میں کیا آ جاتا ہے کہ اس میں سونا چاندی نہیں آتا, اس کے اندر آپ کے پاس کچھ قانونی رولز اس کے اندر آپ کے پاس کچھ رولز آ جاتے ہیں جس کے تحت آپ اب کیا کرتے ہو, تبدیلیاں کرتے ہو. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ ٹائپ آ جاتی ہے قانونی زر, یہ جو لیگلی طور پر ہوتی ہے. قانونی زر اب ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, قانونی زر آپ کے پاس کہلاتی ہے, کہتے ہیں اس سے مراد ایسی زر ہوتا ہے جسے قرضوں کی ادائیگی, قیمتوں کو ادا کرنے اور عام لین دین میں حکومت کی طرف سے قانوناً قبول کرنا پڑتا ہے. یعنی کہ وہ زر ہے جو حکومت آپ کو دیتی ہے اور آپ کو ہر حال میں قبول کرنی ہی پڑتی ہے. اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے اعتباری زر. اعتباری زر اب ہمارے پاس کیا ہوتی ہے, اعتباری زر قرض خواہ اور قرض دار کے درمیان ہوتے ہیں. اوبیسلی جو قرض لیتا ہے اور جو قرض دیتا ہے ان دونوں کے درمیان جو زر پائی جاتی ہے وہ کون سی پائی جاتی ہے, اعتباری زر پائی جاتی ہے. اعتباری زر کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے قریبی زر. قریبی زر کیا ہوتے ہیں کہ قریبی زر کو اشیاء خدمات کے لین دین کے معاملات میں فوری طور پر بطور اعلیٰ تبادلہ استعمال نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ یہ قانونی زر کی طرح کرنسی, نوٹوں اور سکوں کی شکل میں نہیں ہوتا. جو قریبی زر ہوتی ہے اس کے اندر نہ تو کوئی کرنسی ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی سکے وغیرہ ہوتے ہیں, یہ بونڈز کی فارم میں ہوتی ہے. یعنی یہ ایک امانت آپ کے پاس بونڈز کی فارم میں ہوتی ہیں, ہنڈیوں کی فارم میں ہوتی ہیں یا سرٹیفکیٹ کی فارم میں ہوتی ہے. تو یہ وہ زر ہے جس کے اندر کوئی پیسہ نہیں ہوتا, صرف اور صرف ایک بڑی چیز کی فارم میں پائی جاتی ہے. پھر آ جاتی ہے حسابی زر. حسابی زر کیا ہوتا ہے کہ حسابی زر کو معیاری زر بھی کہتے ہیں, مطلب اس کو آپ اسٹینڈرڈ منی بھی کہتے ہیں. اب اس کے اندر آپ کے پاس کیا آتا ہے کہ حسابی زر اشیاء خدمات کی قدر و مالیت کو جانچنے میں مدد دیتی ہے. یعنی کہ حسابی زر کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے اندر حساب چیک کرتے ہو, آپ یہ چیک کرتے ہو کہ آپ کی جو اشیاء آج کل آ رہی ہیں وہ کتنی زیادہ قدر رکھ رہی ہیں. یعنی کہ فار ایگزامپل مثال کے طور پر ایک کتاب کی قیمت 100 روپے ہے, قلم کی قیمت 5 روپے ہے, یا تو اس کا جو حسابی زر کیا ہوگا, اگر آپ امریکہ کی چیک کرو گے تو ان کی ڈالرز میں ہوگی, آپ کی روپیز میں ہوگی. تو یہ علیحدہ سب کی کرنسی کے لحاظ سے حسابی زر دیکھی جاتی ہے. لاسٹ آ جاتی ہے کریڈٹ کارڈ. اب کریڈٹ کارڈ آپ کے پاس کیا ہوتا ہے کہ کریڈٹ کارڈ کے اندر آپ کے پاس کچھ اشیاء ہوتی ہے جو آپ خود ادا کرتے ہو, اور ایک کریڈٹ کارڈ آپ کے پاس تبھی آپ کو پرووائڈ کیا جاتا ہے جب آپ کے کچھ اکاؤنٹس ہو بینک میں, تب آپ کو یہ کریڈٹ کارڈ دیا جاتا ہے, ادروائز آپ کو کریڈٹ کارڈ پرووائڈ نہیں کیا جاتا. دین ہم بات کرتے ہیں زر کی قدر کے بارے میں. اب زر کی قدر آپ کے پاس کیا ہے, اگر آپ زر کی قدر کی بات کرو تو آپ کو پتا ہے کہ جب آپ کی ویلیو انکریز ہوتی ہے تو آپ کی جو کوانٹٹی ہوتی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے, ڈیکریز ہو جاتی ہے, اور جب ویلیو ڈیکریز ہوتی ہے تو کوانٹٹی کیا ہو جاتی ہے, انکریز ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں کہ اگر کوانٹٹی زیادہ ہے تو پرائس بھی زیادہ ہے, اگر کوانٹٹی کم ہے تو پرائس بھی کم ہے. تو ان کا آپس میں کیا ہوتا ہے, ڈائریکٹ ریلیشن ہوتا ہے. تو مارکیٹ میں اگر وہ کہتے ہیں زر بطور اعلیٰ تبادلے کی حیثیت سے اشیاء خدمات کے لین دین اور قدر و قیمت کی پیمائش کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں جبکہ خود زر کی قدر کی پیمائش اشیاء کی مدد سے کی جاتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں کہ زر کی قدر آپ کس طرح کر سکتے ہو, obviously جب آپ مثال کے طور پر آپ کوئی چیز خریدنے گئے ہو, اب آپ ایک دکاندار کے پاس گئے اور آپ نے کہا کہ آپ کو چینی چاہیے, تو وہ اگر آپ کو چینی دے گا تو آپ پیسے دو گے تو آپ کو چینی ملے گی نا. تو یہاں پر زر کی قدر پتہ چلتی ہے کہ زر کی قدر کیا ہے. پھر آ جاتا ہے نظریہ مقدار زر. نظریہ مقدار زر آپ کے پاس کیا ہوتا ہے, یہ آپ کے پاس ایک تھیوری ہے اور امپورٹنٹ لانگ کوشچن ہے جو آپ نے تیار کرنا ہے. اس کے آپ کے پاس کچھ ایکویشن ہے, وہ کیا کہتے ہیں, پی ٹی از اکول ٹو ایم وی پلس ایم وی ڈیش وی ڈیش. تو آپ کو پتا ہے پی کیا ہے, پرائز ہے آپ کے پاس, ٹی آپ کے پاس کیا ہے, ٹرانزیکشن ہے, یعنی کہ اشیاء کی مقدار کیا ہے یہ بتاتے ہیں. ایم آپ کو پتا ہے منی ہے جو آپ کی کرنسی کی مقدار ہے. وی آپ کو پتا ہے زر کی گردش ہے. ایم ڈیش کیا ہے, آپ کی زر اعتبار کی مقدار ہے, اور وی ڈیش کیا ہے, زر اعتبار کی گردش ہے. اب آپ کیا کرو گے, اپنا فارمولا بناؤ گے. فارمولا آپ کے پاس کیا بنے گا, P is equal to mv divided by T. تو مثال کے طور پر اس نے آپ کو کچھ یہاں پر ایگزامپل دی ہے, وہ کہتا ہے مثال کے طور پر فرض کریں کہ آپ کے پاس V جو ہے وہ 3 ہے, T آپ کے پاس 30 ہے. تو آپ کیا کرو گے, اس فارمولا کے اندر ویلیو پٹ کرو گے اور اپنا آنسر فائنڈ کرو گے, تو آپ کے پاس پرائس کیا آ جائے گی, 20 آ جائے گی. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر آپ, تو اس کا مطلب آپ کی جو پرائز ہے 20 روپے آئی, کس لحاظ سے, جب آپ کا جو ٹی تھا وہ کیا تھا, 30 تھا, اور وی آپ کے پاس کیا تھا, 3 تھا. تو نیچے ایک اور ایگزامپل دی گئی ہے, وہ آپ لوگ خود ایکسپلین کرو گے, خود دیکھو گے کہ کس طرح سولو کرنی ہے. بہت ایزی کانسیپٹ ہے, سیم ٹو سیم اسی طرح کانسیپٹ ہے.
फिर हमारे पास आ जाता है नजरिया मिकदार ज़र के मफरूजात, यानी कि इसकी एजम्पशंस क्या है। पहली एजम्पशन वो क्या कहते हैं कि एशिया खिदमात की मिकदार और गर्दिश ज़र मुइन रहती है, मतलब दोनों क्या रहती हैं, कांस्टेंट रहती हैं दोनों। अगर आपकी जो टी है उसकी मिकदार ज्यादा है तो जो गर्दिश ज़र है वो भी ज्यादा होगी। अगर गर्दिश ज़र कम है तो आपकी मिकदार ज़र भी कम होगी। सेकंड कहता है कि मशियत में मुकम्मल रोजगार कायम रहता है, यानी कि अगर आप ओवरऑल बात करो इकोनॉमी की, तो इकोनॉमी कब कायम रहती है, जब ये सारी चीजें बराबर हो, यानी कि फिक्स हो। उसके बाद कहता है कि ज़र की मिकदार और कीमतों के मयार में मुतनासिब रिश्ता पाया जाता है, यानी कि इनके दरमियान में रिलेशन जो है एक लिमिटेड रिलेशन होता है, सेम रिलेशन होता है। तो ये सारे के सारे आपकी मफरूजात हैं, इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको अच्छे तरीके से तैयार कीजिएगा। और उसके बाद हमारे पास कुछ तनकीदें हैं। पहली तनकीद हम देख लेते हैं। पहली तनकीद वो कहता है ज़र की गर्दिश और अशिया खिदमात का हुजम। तो आपके पास वो क्या आ जाता है, नजरिया मिकदार ज़र में गर्दिश और ज़र और एशिया खिदमात के हुजम को साकिन फर्ज किया जाता है। मतलब क्या कहते हैं कि अगर आपके पास ज़र की गर्दिश ज्यादा है तो आपके पास एशिया खिदमात का हुजम भी ज्यादा होगा। अगर आपके पास ज़र की गर्दिश कम है तो एशिया खिदमात का हुजम भी कम होगा। तो इनका डायरेक्ट रिलेशन है। तो इस बात पर तनकीद की गई कि ये जो है, क्या तनकीद की गई कि फॉर एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर, जैसे अब आपके पास अगर आप कहते हो कि मौसम के जो हालात हैं वो भी बदलते रहते हैं, हमें तो नहीं पता कि कब मौसम किस तरह हो जाएगा, तो इस बात पर तनकीद करेगी कि ये मुमकिन नहीं है कि अगर एक चीज ज्यादा है तो दूसरी भी ज्यादा रहे। ये गलत बात है, हो सकता है कि एक चीज कम हो तो दूसरी ज्यादा भी हो सकती है। ये पहली तनकीद है। दूसरी तनकीद जो की गई वो थी आजाद मुतगैरात। आजाद मुतगैरात क्या होते हैं कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स क्या होते हैं, यानी कि मिसाल के तौर पर अगर आप फर्ज करते हो कि आपके पास एक ज़र की गर्दिश है जो v से डिनोट हो रही है, ज़र की मिकदार है जो m है, तो हालांकि ये मुतगैरात एक दूसरे के ताबे हैं, आपको पता है कि ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, पर इस बात पे तनकीद की गई कि ये दोनों एक दूसरे पे इंडिपेंडेंट है। तो ये तनकीद की गई है कि ये क्या है, इंडिपेंडेंटली बिहेव कर रहे हैं। थर्ड वो कहता है कीमतों में मुतनासिब तब्दीली। मतलब वो क्या कहता है कि मिसाल के तौर पर अगर आप बात करो, हो सकता है कि आज जो आपने चीज 100 रुपए की खरीदी है, हो सकता है कि कल को वो चीज 200 की हो जाए। तो ये फर्क जो है आ सकता है, ये पॉसिबल नहीं है कि अगर एक चीज आज 100 रुपए की है तो 10 दिन बाद भी वो 100 की रहेगी। तो इस बात पर भी तनकीद की गई कि आपके पास जो है ये पॉइंट डिस्कस किया जाता है। लास्ट पॉइंट, ये हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज के जो आप लोगों ने सॉल्व करने हैं। लॉन्ग क्वेश्चन जो है आपके पास, तीनों लॉन्ग क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस चैप्टर के शॉर्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आप लोगों ने ये तैयार करने अच्छे तरीके से। इस चैप्टर के अंदर हमने जो आज पॉइंट डिस्कस किए, हमने इसके अंदर ज़र के फराइज डिस्कस किए, ज़र का इर्तिका हमने देखा कि ज़र का इर्तिका क्या होता है, उसके बाद हमने ज़र की कुछ एग्जाम देखी, और लास्ट पर जो हमने देखा हमने ज़र की कदर और ज़र के तनकीद देखी कि नजरिया ज़र पर किस किस ने क्या तनकीद की गई। थैंक यू सो मच। ये आज का हमारा लेक्चर था, तो इसको अच्छे तरीके से तैयार कीजिएगा। थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर लिसनिंग।